اوروا نے کس روایت کی ہے زبیر ابن عوام سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی شخص نے پوچھا کہ کیا یہ جو چھوٹا سا جو چوہا ہوتا ہے پہاڑی وہ کانا جائز ہے نسری رب اللہ فلم یا ربیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تو کہ اس میں تو کوئی بات ہی نہیں اس میں کوئی اشکال نہیں ہے کوئی مشکل نہیں ہے کہتے رہی تو ان لوگوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی اس مسئلے پر روایت نقل کی ہے هذا يك... المصنف في الاحاديث والاثار جلد نمبر 4 المصنف كتاب مصنف ابن ابي شيبه چا جلد نمبر 4 الجزء الرابع چاپ دار الفكر بيروت لبنان سنه 1429 چا... يعني 2008 میں یہ کتاب ہے ملاحظہ فرمائیے اس کتاب میں عزیزو یہ ہے صفحہ نمبر چھ سو پینتیس ٹھیک ہے نا یا فی الیربوع یربوع کانے کا وہی چوہا جو ہے نا پہاڑی چوہا اس کو کانے کا کیا حکم ہے لابا پہاڑی چھوٹا چوہا ہوتا ہے چھوٹا چوہا کیا ہے وہ یربوع بڑا موٹا چوہا وبا چھوٹا وہ دونوں وحشی ہیں اور جو گھریلو جو چوہا ہوتا ہے وہ فارا فارا اس کا عائشہ نے زبردست فتوہ دے دیا کہ کالو اچھا کیا یہ روایت کرتے ہیں کہ بھلے ہشام اپنے ابی سے ہشام ابن اور بھلے ہشام اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ اس نے کہا کہ کس کو کھانا چاہیے پھر بھی حشام اپنے والد سے ابن عباس سے روایت کرتے ہیں کہ لا صب الربو کہ چوہا کالو اس کی کوئی اشکال نہیں ہے الذئب لا وربو یو کل عطا سے انہوں نے فتویٰ نقل کیا یہ،, یہ کیا ہے عطا عطا الخراسانی یہ تابعین میں سے اس نے کہا ہے کہ جو زیب ہے وولف ہے. ہے وہ نہیں کہا جاتا لیکن کین جو ہے کہایا جاتا ہے اس کو کہنے کی اجازت ہے اور اس طرح بہت سارے روایات یہ نقل کیے ہیں لوگوں نے اچھا عزیزوں یہ کتاب ہے البیان فی المذهب الامام الشافعي شافعی کے منطق کے مطابق کتاب البیان جلد نمبر 4 چاپ دار المنهاج لاہور فرما یہ صفحہ نمبر 503 میں یہاں پہ ویحل أكل وبه قال احمد شافعي صاحب کا شافعي شافعی صاحب کی یہ وہ چھوٹا سا جو چوہا ہوتا ہے اس کو کہنا جائز ہے اور احمد نے بھی یہی فتویٰ دیا کہ کالوئی یہ فتویٰ ہے شیخ صالح فوزان کا شیخ صالح فوزان سعودی عرب میں حیت کبار العلماء میں ان کا جو بڑا کمیشن ہے بڑا کمیشن ہے علماء فتویٰ کا اس میں اس ممبر ہیں بہت بہت, بہت بڑے مفتی ہیں جماعت عمریہ کے اس سے کیا گیا فتوہ پوچھا گیا گیا کیا ہے شہ سال کبار العلماء ٹھیک ہے نا آفیشل جو بادشاہ کی طرف سے جو بڑے علماء کا کمیشن ہے فتوا فتو کا یہی ہے اس کا, یہ اس کا ممبر جربوع جو یربو جس کو بھی بولتے ہیں اس کے دانت بھی ہوتے ہیں اس کو اس کا کیا ہے دانت اس کے تیز ہوتے ہیں بڑے جیسے وحشی جانور کے ہیں اچھا اس کو کہ okay. فینگز جس کو انگلش میں بولتے ہیں نا فینگ اس کے فینگز اس کو کھانے کا کیا حکم ہے پھر اس نے کہا کہ دوسرا سوال نمبر ٹو دو. بعض دوست کہ ہمارے دوست ہیں وہ جاتے ہیں ایک حیوان جس کو ہم جربو بولتے ہیں اس کو وہ شکار کرتے ہیں اس کو زندہ شکار کرتے ہیں وہ یا خبون ابھی کثر رج لی وہ ہائی اور یہ چوہے کو پکڑتے ہیں تو وہ ابھی زندہ ہے تو اس کے ٹانگوں کو یہ توڑتے ہیں ٹانگوں چوبے کے ٹانگ کو کیا کرتے ہیں توڑتے ہیں وہ منصف میں یا زاؤں نہ فل اس کے بعد اس کو باکس میں کارٹن میں جو کاغذ کا کارٹن ہوتا ہے نا اس میں ڈال دیتے ہیں اس کو جب میں نے پوچھا کہ کیوں اس کے پیر توڑتے ہو تو اس نے کہا کہ تاکہ یہ تاکہ یہ ہمیں کیا بولتے ہیں اس کو بائٹ نہ مارے چک نہ مارے بائٹ بولتے ہیں کیا بولتے ہیں اردو میں بائٹ نہ مارے یعنی دان سے ہمیں ہم پہ حملہ نہ کریں اور فرار نہ کریں یہ فرار کرتے ہیں بہت تیزی سے فما حکم محاذ الفعل اس فعل کا کیا حکم ہے کیا کیا حص ہمیں فتویٰ دے دیں افتونامہ چورین ہمیں فتویٰ دے دو تو وہ جو فتویٰ میں ملا تھا اس میں یہ حصہ جو تھا بلیک آؤٹ کیا گیا تھا پتہ نہیں اس میں کیا تھا لیکن جواب جو شیخ صالح فیضان کا یہ ہے وہ کہتے ہیں کہ اس کو اس چوہے کو کانے میں کوئی حرج نہیں ہے لن حمن طیبات لابا صب عقل جربو لن حمن طیبات یربو کو کہانے میں کوئی ممانعت نہیں ہے کیونکہ یہ طیبات میں سے ہے چوہا جو ہے تیبات میں سے وہ ہوا لا یفرا اور وہ ایسا حیوان نہیں ہے جو درندہ در ہو درندہ در حیوان نہیں ہے تو درندوں در میں بھی اس کا شمار نہیں ہوتا ولا وہی وَحِ وَحِ لیکن لیکن اس کا پیر توڑنا حرام ہے چوہے کا پیر توڑنا حرام ہے ہاں اس کو پہلے ذبح کر دو یا قتل کر دو پھر اس کے بعد اس کو پیر توڑ دو انہذا فی تجیب کیونکہ اس میں اس کو عذاب میں ہوتا ہے اس میں درد ہوتا ہے چوہے کو چوہے کا پیر نہ توڑو ٹھیک ہے بھائی یہ کس یہ چوہے کا ہو گیا جو پہاڑی جو چوہے ہوتے ہیں چو چھوٹے چھوٹے اب ہم نے آپ کو دکھایا وبر کا وبر کون سی جانور ہے بھائی یہ ہے وبر وبر یہ ہے بھائی وبر یہ ہے یہ جو اس عرب نے پکڑ کے رکھا نا یہ اس نے اس کو کیا جو یہ كتاب ہے شرح مسلم للقاضي عياز المسمى اكمال المسلم بفوائد مسلم اكمال المعلم بفوائد مسلم قاضی عياز يحسب کتاب اس جز نمبر چه. یہاں سن سن انیس سو میں کتاب چھپی ہے ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر تین سو انہتر میں وَاخْتَلَفُوا فِي جَوَازِ الْأَكْلِ الْوَبَرِ وَالْيَرْبُوعِ وَالْضَبِّ وَالْقُنْفُضِ علماء کے ہاں اختلاف کیا جاتا ہے وبر وبر ابھی جو میں نے حیوان آپ کو دکھا ہے نا جانور موٹا سا پہاڑی جو بہت بڑا کیا ہوتا ہے چوہے جیسا ہوتا ہے لیکن چوہا نہیں ہے اس کو کیا بولتے ہیں مجھے نہیں والا اور یربوع جو چوہا ہے ضب چپکلی گو یا سانڈا القنف تو آپ کو دیکھے نا جس کے کانٹے ہوتے ہیں اس میں اختلاف ہے جمہور بولتے ہیں بولتے ہیں اغلبیت کو اغلبیت وہ جو بہت بڑی اکثریت ہو مثلا سو میں سے پچانوے یہ جمہور ہوتا ہے یعنی وہ دوسرا قول جو ہے نادر ہے اگر کوئی کہے چوہا حرام ہے نہیں وہ بر حرام ہے وہ خنفز حرام ہے چپکلی نہیں و قوس اسباقنا نے جمهور علماء نے مجتہدین نے کیا اجازت دیا آه، ان یہ چیزیں سب حلال ہے وَهُوَ قول ابو یوسف بالوبر اور احناف میں احناف میں ابو یوسف ابو حنیفہ کا سب سے قریبی شاگرد ابو حنیفہ کے سب فتوی اسی سے منقولہ وہ بھی کہتا ہے کہ وبر کا ہاں آه؟ المدونه الکبریٰ تأليف مالک ابن انس یعنی يعني مالک ابن انس کی یہ کتاب ہے جو اول چھاپ دار الکتب العلمیہ سنہ انیس سو چورانوے میں کتاب چپی ہے یہاں پہ اس کے زمن میں کتاب چپی ہے کتاب تزین الممالک بمناقب سیدنا آیا مالک تعلیف عبد الرحمن السیوطی سیوطی کی کتاب یہاں پہ صفحہ نمبر پانچ سو اکتر میں قلتو الارنب والضب ما قول مالک فیہما میں نے پوچھا مشتحد سے کہ ارنب ارنب کس کو بولتے ہیں عزیز اور ریبٹ کو ریبٹ کو اردو میں کیا بولتے ہیں میں بھول گیا زب چپکلی مالک اس کے متعلق کیا فرماتے ہیں انہوں نے جواب دیا کہ مالک کے نزدیک یہ سب جائز ہے چپکلی کا دو ریبٹ کا دو وبر کا دو وبر وہ جو بڑا ہوتا ہے نا پاڑی ذرانی اب ذرانی کا مجھے نہیں معلوم میں نے مجھے فرصتنی وقت میں تحقیق کرتا اور قنفذ خنف کا دو اب زرانی کس کو بولتے ہیں مجھے نہیں مل رہا اس کا ترجمہ یہ کس جانور کا نام ہے بہرحال اس نے کہا کہ یہ سب جانور حلال ہیں اچھا عزیزو اس کے پاس آتا ہے عزیزو الزبع کی بات الزبع اچھا ذبا کس کو بولتے ہیں اززب کس کو بولتے ہیں ازبو اردو میں مجھے نہیں معلوم اس کو کیا بولتے ہیں میں اس کا شکل آپ کو دکھاتا ہوں ملاحظہ فرمائی یہ ہے ذبح انگلش میں اس کو ہائینہ بولتے ہیں الدبوع. بہت بدصورت بہت ہی خبیص جانور یہ زبا یہ ہے یہ جو نا زبا یہ زبا اردو میں کیا بولتے ہیں ابھی جو ہیں لوگ کامنٹ میں ڈال دیں گے بھائی ہاں چائنا میں آپ کو سب کچھ کھلاتے ہیں نا چائنا میں <laughs> چائنا میں جاتے ہیں ادھر ہوٹلوں میں ادھر کھانا نہیں کھانا چاہیے ادھر سب کھلاتے ہیں آپ کو کتا جو بھی ملے اور ناصر خسرو کے سفر نامے میں اس نے واضح الفاظ میں لکھا ہے کہ ہم عربوں کے درمیان گئے اس زمانے کی بات ہے پانچویں صدی میں وہ گیا تھا ادھر سفر اس کے اس کا بہت بڑا سفر نامہ ہے سفر نامہ ہے ناصر خسرو وہ انگلش میں بھی اس کا ترجمہ ہو چکا ہے وہ کہتا ہے کہ عرب جو ہیں وہ بالکل کتے کہتے ہیں عرب اس زمانے میں کتے کہتے ہیں جیسے دوسرے لوگ مویشیوں کے جو ہیں گلے پالتے ہیں نا اس کو موٹا کر دیتے ہیں مثلا آپ کے ہاں بکری ہے بکری کو آپ جو ہے بکرے کو یا جو ہے لیمب ہے اس کو کانا کھلاؤ لگت بگڑ بولتے ہیں ہاں اچھا اس کو اس کو وہ آپ اس کو کانا کھلاتے ہیں تاکہ موٹا ہو جائے نا بکرا ہے بکری ہے یا کوئی بچڑا ہے اس کو گوشت کے لیے آپ کرتے ہیں لوگ آپ کرنا بھی چاہیے تو پھر اس کو ذبح کرتے ہیں آپ لوگ کرتے ہیں تو اس زمانے میں کہتے ہیں یہ لوگ کتے جو ہیں خراب کتوں وہ اتن, کت, کتے کو کلاتے ہیں موٹا ہو جاتا ہے پھر اس کو ذبح کر کے کہا جاتا اچھا تو آپ نے دیکھا ہائی نا, اس کو کیا بولتے ہیں لگڑ بگڑ لگڑ بگڑ بھائی جو ہم آئینہ ہی کہیں گے بھائی ہم آئی آئینہ ہی کہیں گے ٹھیک ہے نا یہ کتاب کتاب تفسیر الشافعی شافعی صاحب کی قرآن کی تفسیر سبحان اللہ کیسے لوگ قرآن کی تفسیر کرتے ہیں چاپیدار سن دو ہزار چھ میں یہ کتاب چپی ہے ملاحظہ فرمائی یہاں پر صفحہ نمبر آٹھ سو بیس میں اکل وئی اکل وزب ہائینہ کا گوشت هاينا، ولوح قال الشافعي شافعي صاحب نے فرمایا ولحوم الضباع تباع عندنا بمكه بين الصفا والمروه توبة لا اله کہتا صفا اور مروہ بازار میں قصاب قصابیاں خصاب. ہیں قصاب کی دکانیں ٹھیک ہے وہاں پہ میٹ مارکیٹ ہے کیا لا أحفظ أن أحد من أصحابنا خلافا في إحلالها ها قلت صاب التابعين صحابة اسمه سليم متفق القول ما كيسي سكوي شافعي جو تا قريب الأحد تا صحابة كي الدور سا يعني زمانة قريب تا شافعي يتو بخاري كي زمانة كا نايي تو دوسرى سدي آدمي ٹھیک ہے نا تو بہت سارے تابعین وغیرہ سے ملاقات ہوئی ہے صحابہ سے تو نہیں تابعین سے ملاقات ہوئی تو کسی میں کوئی اختلاف اسلام کتنا بگڑ گیا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كيف فوراً بعد کہ مکہ, مکہ میں صفا اور مروہ کے درمیان الجامع لأحكام القرآن المجيد تفسير القرطبي ہے دار الفكر بيروت سنة ملاحظہ هزار ارك نمبر ملازفر میں وروي وروي أن سعد بن ابي سعد بن وقاص سعد بن مالك ومر بن سعد كجبابه في حشرة مباشره منتشره قصه اس سے کیا مرويه مرويها انه كان ياكل الطباع تو اس سے مروی ہے کہ وہ بڑے صور سے کہتا تھا کیا کہتا تھا حائینہ کا گوشت حائینہ کا گوشت اس کا تو کام ہی یہی تھا اب وہ سالن بناتا تھا شوربہ بناتا تھا اللہ جان اچھا المصنف ابن ابی شیبہ مصنف ابن ابی شیبہ الجز الفکر جو پارالفکر چودہ سو انتیس الفکر بیروت میں چھپی ہے یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر کون سا ہے صفحہ نمبر پانچ سو چھتیس میں بابن فی اکل زبرائی آئینہ کانے کا باب آئینہ اچھا اخبر نی نافع نافع نے کہا کہ کسی نے مشہور صحابی عبداللہ ابن عمر سے کہا انادق یاقل و دبا ابن وقاص کیا کہتے ہیں سعد ابن وقاص کہتے ہیں وہ آئینہ کا گوشت کہتے ہیں یعنی کتے کا گوشت سمجھ. کہتے ہیں کتا سے بھی تو قبیح تر ہے نا آئینہ تو کتا سے بھی قبیح تر وہ کہتے ہیں فلم ہی ان اس نے کہا اس نے کوئی برا بلا نہیں کہا اس نے اس نے کوئی منع نہیں کیا یہ حرام ہے مکروح ہے کچھ بھی نہیں کہا اس نے یعنی اس کو بو... اس نے برا نہیں کہا اس بات اس کے بعد کئی ایک روایات یہاں پہ اگلے صفحے میں انہوں نے نقل کیا اس باب میں ملاحظہ فرمائیے عطا سے روایت کی اللہ آبا صبح اخلحہ وہی قالیہ سعید بھلے اس نے کہا کہ یہ تو شکار ہے بھائی شکار لوگ شکار کرتے ہیں کوئی بات نہیں اپنی شکار کو کھانے کا حق ہے <تصفح> <تصفح> اس کے بعد روایت کیا بھائی ابو حریرا سے ہم نے ابو حریرا سے پوچھا سال تو ابا حریرہ ان تب آئی ہاں سب میں نے پوچھا کہ کیا اس کا کیا کھانا چاہیے ہاں کھانا چاہیے نا ابو حریرا نے کیا فرمایا آه. ابو حریرہ نے فرمایا نعجه من الغنم نعجه من الغنم یہ تو لیمب ہے لیمب لیمب کو اردو میں کیا بولتے ہیں یہ تو لیمب ہے لیمب بھائی ك... نہ کیا لیمب بولو یہ ہے ہے اتنا گوشت اس کا خوشگوار ہے کہا چاہیے یہ کتاب ہے سنن ترمذی جلد نمبر 4 تحقیق شیخ احمد محمد شاکر کی ہے اظہر میں چپی ہے یہ کتاب شاید جلد نمبر چار ہے جیسے ہم نے عرض کی سانہ انیس سو باسٹھ میں چپی ہے ملاحظہ فرمائی یہاں پر کتاب الاتعیمہ ما جاء فی حقل الزبعی ما جاء فی حقل الزبعی حدیث نمبر ایک ہزار سات سو اکا اکانوے اچھا ہائینہ کانے کا حکم ابھی امار کہتا ہے میں نے جابر سے پوچھا اذبعو ہی سیدن ہی یا ہائینہ جو ہے شکار ہے

ابو عيسى فرماتا ترمزي هذا حديث حسن صحيح حديث حسن بها صحيح بها وذهب بعض اهل العلم الى هذا ولم يروي باكل الذباء بعصا بعض صار اهل العلم هم ان هونك هايك يي حديث سيئ هي اور ان هونك هاك هاينا كان ما كوي منا وهو قول احمد واسحاق احمد بن حنبل کا بھی اسحاق بن راهوي كفي وروي عن النبي صلى الله عليه واله وسلم حديث في كراهيه اكل الضبع وليس اسناده بالقوي هيك حديث فيه ہے کہ اس میں مکروہت کا کراہت کا حکم ہے یعنی يعني حائنہ کاناتیا مکروہ ہے حائنہ کانہ بس حدیث جو صحیح ہے اس میں کانا چاہیے ٹھیک ہے سنن الترمذي تاليف الالباني المجلد الثانی چاپ مکتبۃ المعارف الریاض میں البانی صاحب کی جو تحقیق ہے کتاب سنن ترمیزی میں اس کی چاپ سنا دو ہزار میں یہ کتاب ریاض میں چپی ہے ملاحظہ فرمائی یہاں پر صفحہ نمبر دو سو پچانوے حدیث نمبر ایک ہزار سات سو کانوے وہی حدیث جو ابھی ہم نے سنایا نا الباني بكتاب صحيح يعني حديث صحيح هاي نكوانا جايز. يه كتابي شرح فتح القدير تأليف ابن همام السكندري. كمال ابن همام جو کیا كمال ابن همام کے كي بڑے ماتوریدہ کے بہت بڑے مشحد عالم دین اور بہت بڑے متکلم بھی ہیں ان کی فتح فتح, فتح فتح القدیر اچھا اسی میں فتح القدیر کے اختتام میں اس کو مصنف نے ختم نہیں کیا پر اس کو دوسرے علماء نے پورا کامل کیا تاکہ فقہ کا دورہ کامل ہوں نتائج الافکار الفقار وہی تکمل تو شرح فتح القدیر یہ شرح فتح, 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 فتح القدیر کا تکملہ ہے ابن حمام حنفی کی کتاب ہے ٹھیک ہے نا یہ کتاب دارالکتب دا القتب العلمیہ بیروت میں چپی ہے سنت چودہ سو چو چوبیس جو دو ہزار دو بند ہیں یہاں پہ صفحہ نمبر پانچ سو گیارہ میں یہ حنفیوں کی طرف کے مطابق فرمایا وَيُقْرَهُ عَقْلُ الظَّبُعِ ہائینہ کنا ہمارے نزدیک کیا ہے اس نے کہا کہ ہائینہ کنا ہمارے نزدیک مکروح ہے وَالظَّبِّ چپلی کنا مکروح ہے وَسَلْحَفَاتِ وَسَلْحَفَات کس کو بولتے ہیں مینڈک مینڈک بھی کہنا کہا سکتے ہیں بھوک لے میں ڈھک کا لو بھائی بیٹے میں کا کیا بنائیں گے یہ لوگ پتہ نہیں پکوڑے بنا سکتے ہیں <laughs> یہ اور جو بیز ہوتے ہیں نا بیج بیج اسکول میں بھول گیا اس کو کیا بولتے ہیں والحشرات اور سب قسم کے حشر ہیں جو بھی لائس ہوتے ہیں جو بھی ہوتے ہیں بھائی کہتے رہو کہتے رہو یہ سب چاہ